बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल रब्बि ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा, आमीन। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ मिस फौजिया, एडमायर कॉलेज ऑफ साइंस एंड कॉमर्स मुल्तान के ऑनलाइन समर कैंप के सेकंड लेक्चर में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप सब अपने अपने घरों में खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक हमारे वतन अज़ीज़ को और हम सब को तमाम बलाओं से महफूज रखें, आमीन। प्यारे बच्चों, थोड़ा सा आज मैं परेशान तो हूँ क्योंकि समर कैंप जो होना चाहिए था वो क्लास में एक माहौल के अंदर होना चाहिए था, लेकिन मुल्की हालात कुछ इस तरह के हैं जिसकी वजह से थोड़ा फासला है। दुआ कीजिए अल्लाह ताला हमारे मुल्की हालात को बेहतर करे और इंशाल्लाह बहुत जल्द हम ये सेशन जो है रेगुलर शुरू करें। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। वो किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि वक्त अच्छा भी आएगा नासिर, गम न कर ज़िंदगी पड़ी है अभी। जी बच्चों, हम अब आते हैं आज के सेकंड लेक्चर की तरफ। आपको थोड़ा सा याद होगा कि हमने पिछले लेक्चर में क्या पढ़ा है। वो क्या एक लफ्ज़ कहानी थी, हमने उस लफ्ज़ के बारे में जाना। वो लफ्ज़ क्या था? तालीम, इल्म, एजुकेशन। तो और उसका हमने एक नतीजा भी अख्ज़ किया था आखिर में। जी बिल्कुल यही कि तालीम जो है वो इंसानी शख्सियत की, सीरत व किरदार की तमीर व तश्कील करती है। आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इंसानी शख्सियत की जो तमीर व तश्कील की जाती है वो तालीम के कौन से पहलू हैं और इंसानी शख्सियत के वो कौन से पहलू हैं, एक फ़र्द के वो ज़िंदगी के कौन से पहलू हैं जिनकी ये तमीर व तश्कील की करती है। जी, तालीम एक ऐसा अमल है जो इंसान की शख्सियत को बनाता और संवारता है। अब उन पहलुओं की तरफ हम चलते हैं, देखते हैं। जी, तालीम के हैं हमारे पास वो 4 पहलू जो शख्सियत को बनाने संवारने में काम आते हैं। माहिरीन तालीम की राय ये है कि पहला जो तालीम का पहलू है वो ये है कि मुतअल्लिम की तमाम सलाहियतों का इजहार और नशो-नुमा। बच्चों, आपके लिए लफ्ज़ जो मुतअल्लिम है वो थोड़ा सा नया है। लफ्ज़ मुतअल्लिम के मानी है स्टूडेंट, सीखने वाला, पढ़ने वाला, समझने वाला। ठीक है, यानी कि तालिब इल्म, जो इल्म की तलब करता है, जो इल्म को चाहता है, जो इल्म की तरफ बढ़ता है। तो इनमें अब इसमें हम देखते हैं कि उसकी वो कौन सी सलाहियतें हैं जिनका तालीम इजहार करती है। अब मैं आपको थोड़ी सी एक मिसाल देती हूँ। जैसा कि अब मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ, पढ़ाने की कोशिश कर रही हूँ। अब आप जितने लोग लेक्चर्स को सुन रहे हैं, देख रहे हैं, आप में से कुछ ऐसे बच्चे होंगे जो जल्द अज जल्द इस बात को समझ गए होंगे और वो अब आगे बढ़कर सोच रहे होंगे कि हमने ज़िंदगी के कौन से मैदान में क्या काम करना है। तो ये है वो तालीम का पहलू, यानी कि उसके अंदर जो छुपी हुई सलाहियतें हैं उनको उभारना। अब एक बच्चा बताता है कि मुझे डॉक्टर बनना है, अब उसकी ये ख्वाहिश है। अब हमने इस ख्वाहिश को तकमील देनी है कैसे कि हम उसको सबसे पहले मिडिल पास करवाएंगे, फिर क्या करेंगे, हम उसको मैट्रिक की तरफ लेके आएंगे, उसको फ़िज़िक्स बायो केमिस्ट्री से मुतारिफ़ करवाएंगे, फिर उसके बाद हम उसको एफएससी करवाएंगे। एफएससी के बाद बच्चा इस काबिल हो जाएगा कि उसको बाकायदा स्पेशल एक माहौल के अंदर तमाम मेडिकल सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाएंगे और उनका एक टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है, जो साइंस से रिलेटेड होंगे। तो ये दरअसल है वो नशोनुमा। अब आगे चलते हैं हम कि मुतअल्लिम की शख्सियत की तकमील, कि ये वो कौन सा पहलू है मुतअल्लिम यानी कि तालिब इल्म की शख्सियत की जहाँ पर आकर तकमील हो जाती है। मुतअल्लिम की शख्सियत की जो तकमील है वो होती है यानी कि उसकी ज़ात है, उसकी जो एक पर्सनैलिटी है। जैसा कि हम किसी से मिलते हैं तो उसके माथे पे ये नहीं लिखा होता कि वो मास्टर है, पीएचडी है, या वो अपनी जितनी भी उसकी यूँ समझें कि डिग्री होल्डर्स जो लोग होते हैं वो अपनी डिग्री अपने माथे पे या अपने हाथ में लेके नहीं फिर रहे होते, बल्कि उनका किरदार, उनका इखलाक, उनका पहनना ओढ़ना, चलना फिरना, लोगों से लेन देन के मामलात, इनसे हमें पता चलता है। बाकी जो इन पहलुओं की बाकी तफसील है वो आगे चल के मैं आपको बताती हूँ। सीरत तीसरा पहलू है सीरत व किरदार की तमीर व तश्कील। अब हम देखते हैं कि बच्चों की जो सिर्फ क्या पढ़ा देना काफ़ी है, क्या उनको डॉक्टर इंजीनियर बना देना काफ़ी है? बिल्कुल नहीं, बल्कि उनकी किरदार, उनका इखलाक, उनका लबो लहजा, इन तमाम चीज़ों को हमने देखना होता है और इसकी मुरम्मत करनी होती है, इसको आगे बढ़ाना होता है। अगर मैं आपका जो आपको बहुत अपील करता है लफ्ज़, वो मैं यूँ कहूँ कि मेक अप करना,
اس کو بہتر سے بہترین بنانا، خوب سے خوب تر بنانا اور خوبصورت سے خوبصورت ترین بنانا۔ انفرادی و اجتماعی زندگی میں کامیاب شہری کی حیثیت سے تیاری۔ بچوں یہ نقطہ جو ہے ہمارے آج کے اس جو ہمارا سینیریو چل رہا ہے اس کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہے۔ اس کو سمجھنے سے پہلے ہم پہلا پوائنٹ سمجھتے ہیں، اس کی طرف چلتے ہیں، پھر ون بائی ون سب کو دیکھیں گے۔ اب ہم دیکھتے ہیں ذرا متعلم کی تمام صلاحیتوں کا اظہار۔ اگلا پوائنٹ ہم دیکھتے ہیں متعلم کی، جی پہلا پہلو جو ہے ہمارا وہ ہے متعلم کی تمام صلاحیتوں کا اظہار اور نشو و نما۔ میں نے چونکہ آپ کو شروع میں بھی بتا دیا ہے تھوڑی سی بات سمجھانے کے لیے کہ متعلم جو ہوتا ہے یعنی کہ اسٹوڈنٹ، طالب علم جو علم حاصل کرنا چاہتا ہے، جو اس سفر پہ نکلتا ہے، اس کے اندر صلاحیتیں کیا ہیں؟ پیارے بچوں ایک بات یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ نے اس زمین کو، اس کائنات کو، تمام مخلوقات کو رنگا رنگ مختلف شکلوں میں بنایا ہے۔ اسی طرح جس طرح ہمارا قد، ہمارے خد و خال، ہماری شکل و شباہت مختلف ہوتی ہیں، اسی طرح ہماری ذہنی صلاحیتیں بھی مختلف ہوتی ہیں۔ تمام لوگ ڈاکٹر نہیں بن سکتے، تمام لوگ انجینئر نہیں بن سکتے، تمام لوگ پروفیسرز نہیں بن سکتے، اور تمام لوگ ہی فنکار، اداکار، گلوکار یا ہم کہہ سکتے ہیں آرٹ کی جتنی بھی فیلڈز ہیں ان میں نہیں جا سکتے۔ مختلف ذہنی لیول ہوتا ہے، اس کو تعلیم جو ہے وہ اپروچ کرتی ہے۔ دراصل تعلیم کا یہی کام ہے کہ جو انسان کے اندر مختلف صلاحیتیں ہیں، چھپی ہوئی ہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک شخص کو خوبصورت آواز دی ہے۔ کلاس میں 10-12 بچے بیٹھے ہوتے ہیں، جیسا کہ آپ سب، کوئی ایک بچہ کھڑے ہو کے کوئی بھی نعت پڑھ کے سنا دیتا ہے تو اس کی آواز سب کو اچھی لگتی ہے اور روزانہ باقی بچے چاہتے ہیں کہ یہ بچہ سنائے۔ اب چونکہ وہ صلاحیت باقی بچوں میں نہیں ہے، لیکن ایک استاد ہے جو سروں کو اچھی طرح سے جانتا ہے، تو وہ اس بچے کی صلاحیتوں کی نشو و نما کرے گا، یعنی کہ جہاں پہ جو تھوڑی بہت خرابی ہوگی وہ تعلیم کا میدان جو ہے اس میں اس کو جا کے سنوارا جائے گا۔ تو یہ ہے تعلیم کا دراصل کردار کہ جو ہمارے اندر صلاحیتیں چھپی ہوئی ہیں ان کو نکھارنا، ان کو آگے لے کے آنا، ان کی نوک پلک سنوارنا۔ اب ہم دیکھتے ہیں دوسرا پہلو تعلیم کا۔ بچوں دوسرا پہلو ہے متعلم کی شخصیت کی تکمیل۔ صرف یہ نہیں اب کہ انسان کے اندر جو صلاحیتیں ہیں ان کو ہم نے بنا سنوار دیا، ٹھیک ہے جی ایک بندہ ڈاکٹر بن گیا، ایک انجینئر بن گیا، ایک وکیل بن گیا، اچھا بہترین بیوروکریٹ بن گیا، اچھا کھایا پیا کما لیا، نہیں، بلکہ انسان کی شخصیت جو ہے وہ بہت زیادہ اہم کردار ادا کرتی ہے۔ سب سے پہلے میں نے آپ کو شروع میں بھی بتایا کہ انسان کبھی بھی اپنے ہاتھ میں اپنی ڈگریز لے کر نہیں پھرتا کہ وہ پی ایچ ڈی ہے یا اس نے 10 ماسٹرز کیے ہوئے ہیں یا وہ بہت بڑا عالم ہے، کبھی بھی نہیں ایسا ہوتا، بلکہ انسان کے جو معاملات ہوتے ہیں، جو لین دین کا طریقہ ہوتا ہے۔ ذرا اسلام کو ریکال کیجئے پیارے بچوں، تو ہمیں نظر آتا ہے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو شخصیت تھی اس نے کفار مکہ کے لوگوں کو، قریش مکہ کے اجڑ اور گنوار لوگوں کو متاثر کیا تھا، ٹھیک ہے، کیونکہ دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت سے ہی ان لوگوں کو پتہ چلا اور وہ آپ کو صادق اور امین کہنے لگے، یعنی کہ آپ نے ابھی نبوت کا اعلان بھی نہیں کیا تھا۔ یہ سب سے بہترین اور بڑی مثال تھی جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ تو جو تعلیمی ادارہ ہوتا ہے وہ صرف بچے کو ڈگری نہیں دیتا بلکہ اس کی شخصیت میں بھی نکھار لے کر آتا ہے، اور بچہ اس قابل ہو جاتا ہے پڑھنے لکھنے کے بعد کہ وہ اپنے تمام معاملات کو اس طرح دیکھتا ہے کہ لوگ جان جاتے ہیں کہ یہ انسان پڑھا لکھا ہے۔ اب ہم تیسرے پہلو کی طرف چلتے ہیں۔ اب جو ہمارا تیسرا پہلو ہے وہ ہے سیرت و کردار، یعنی کہ انسان کی شخصیت تو بن گئی، اب اس کے بعد انسان کی سیرت، یعنی کہ وہ جب کسی کے ساتھ بات کرتا ہے، بولتا ہے، تو اس کا گفتگو کا انداز کیسا ہے، اس کے الفاظ کا چناؤ کیسا ہے، کیا وہ ابے، ارے، اوئے، تو کر کے بات کرتا ہے۔ دیکھیں بات تو پہنچ جاتی ہے لیکن لفظ جو ہوتے ہیں وہ اثر انداز ہوتے ہیں۔ اگر آپ کسی کو بھی اچھے طریقے سے مخاطب کرتے ہیں اور اس کی غلطی بھی اس کو بتاتے ہیں تو وہ آپ کی فوراً بات قبول کر لے گا۔ اگر آپ اس کو سختی سے وہی بات کہتے ہیں تو اپنی غلطی کو بھی لوگ تسلیم نہیں کرتے۔ اب ہم دیکھتے ہیں چوتھا پہلو تعلیم کا، اور یہ سب سے اہم پہلو ہے جو میں نے آپ کو شروع میں بھی کہا، آج کے سینیریو کے مطابق دیکھیں انفرادی و اجتماعی زندگی میں کامیاب شہری کی حیثیت سے، یعنی کہ یہ نہیں کہ آپ نے پڑھ لکھ لیا، ڈگری لے لی، اچھا کما لیا، کھا لیا، اچھا لباس پہن لیا، نہیں،
اب آپ کی زندگی میں ایک انفرادی یعنی کہ ایک واحد شخص کے طور پر، پھر اجتماعی یعنی کہ آپ اپنی قوم کو کس طرح لیڈ کر رہے ہیں، یعنی کہ اگر آپ آؤٹ آف کنٹری جائیں تو لوگ آپ کو کیسے پہچانیں گے کہ آپ پاکستانی ہیں، یا اگر ملتان سے اسلام آباد جائیں تو لوگ آپ کو کس طرح پہچان لیں گے کہ آپ ملتان کے ہیں، وہ آپ کی شہری ہونے کی حیثیت سے۔ اور تعلیم کا یہ سب سے اہم کردار ہے، جیسا کہ آج کے دور میں دیکھیں ہم تو یہ نہیں کہ اگر ہم ہڑتالیں شروع کر دیں، چیخنا چلانا شروع کر دیں، ٹائر جلانا شروع کر دیں، نہیں، اس کی بہترین مثال یہ ہے کہ تعلیم ہمیں یہ سکھائے گی کہ ہم نے جو بات بھی کرنی ہے ایک اچھے طریقے سے قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنی بات منوائیں۔ مجھے امید ہے بچوں آپ کو یہ لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔